اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈکار کے حوالے سے یا منہ میں اگر کلی کرنے کے بعد تراوٹ رہ جائے تو اس حوالے سے، یا اسی طریقے سے اگر کسی نے بلغم نکل لیا یا تھوک نکل لیا تو اس حوالے سے روزے کا کیا حکم ہے؟ یہ سوالات کثرت سے آ رہے ہیں، تو میں بتا دوں آپ کو اس سلسلے میں ایک اصول یاد رکھیں آپ۔ روزے کے حوالے سے جو بات آئی ہے، اور غالباً پرسوں یا کل کے ایک سوال کے جواب میں نے اس کا ذکر بھی کیا تھا کہ الصوم مما دخل لیس مما خرج۔ روزہ جو متاثر ہوتا ہے، روزہ جو ٹوٹتا ہے یا فاسد ہوتا ہے، تو ان چیزوں سے روزہ ٹوٹ سکتا ہے جو چیزیں آپ کے حلق کے ذریعے براہ راست آپ کے پیٹ اور معدے تک جاتی ہے یا آپ کے دماغ تک چلی جاتی ہے، خواہ دوا ہو یا غذا ہو۔ اگر یہ سب چیزیں براہ راست آپ کے ناک کے ذریعے یا آپ کے منہ کے اور حلق کے ذریعے پیٹ میں چلی جاتی ہیں، یا کوئی ایسا زخم لگ گیا جو ڈائریکٹ دبا رکھیں اور یہ اندر پہنچ جائے پیٹ میں یا دماغ پہ، تب روزہ آپ کا فاسد ہوگا، روزہ ٹوٹ جائے گا، جس کی آپ کو کل قضا کرنی ہوگی رمضان کے بعد۔ لیکن اگر کوئی چیزیں منہ سے باہر نکل جاتی ہیں تو اس پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، یا اسی طریقے سے بدن سے کوئی چیزیں نکل پڑتی ہیں تو اس سے بھی روزے پہ کوئی اثر نہیں پڑتا۔ اب کچھ چیزیں ایسی ہیں جو بالکل طبعی ہے، نیچرل ہے، اس کے حوالے سے جو باتیں آنی چاہیے وہ میں بتا دوں آپ کو۔ تھوک جو ہے یہ ظاہر سی بات ہے منہ کے اندرونی حصے کے اندر یہ بنتا ہے، اور یہ نیچرل حصہ ہے، ہمیشہ بنتا رہتا ہے، تراوٹ ظاہر سی بات ہے منہ کے اندر رہتی ہے۔ تو اگر اس کو کوئی محسوس کرے کہ میں نے نگل لیا ہے یا میرے حلق کے اندر یہ چلا گیا ہے تو کیا ہوگا؟ یقینی بات اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا، انسان اس کا مکلف ہی نہیں، کتنا بچے گا اس سے، وہ اس کو تو کوئی خوش کر نہیں سکتا۔ اسی طریقے سے جو کلی کی بات آتی ہے، آپ کلی کریں گے کچھ نہ کچھ حصہ اس کا منہ کے اندر رہ جائے گا، اس کو کہاں تک خوش کریں گے آپ؟ لہٰذا اس کی تراوٹ بھی اگر آپ حلق کے نیچے محسوس کرتے ہیں تو بھی روزے پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا، آپ کا روزہ ہو جائے گا۔ ڈکار کے حوالے سے جو بات آئی ہے، اس حوالے سے بھی آپ یہ سمجھ لیں کہ کچھ چیزیں ایسا لگتی ہے جیسے کھٹی چیزیں کچھ پانی وانی کی شکل میں باہر آیا اور آپ نے کلی کر کے پھینک دیا، کوئی مسئلہ نہیں، باہر چلا گیا وہ، لیکن کچھ آپ کے ارادے کے بغیر اپنے آپ ہی اندر لوٹ گیا تو کیا ہوگا؟ یقینی بات ہے اس صورت میں بھی روزے پہ کوئی اثر نہیں پڑنے والا آپ کو، کیونکہ آپ کا اس پہ کوئی بس ہی نہیں، کوئی قدرت ہی آپ کی نہیں، آپ کی قدرت سے باہر، آؤٹ آف کنٹرول چیز ہے یہ۔